اور عرض کیا ہے کہ مچل اٹھیں یہی موجیں تو کشتیاں اڑ جائیں، مچل اٹھیں یہی موجیں تو کشتیاں اڑ جائیں، ذرا سا بگڑے سمندر تو بستیاں اڑ جائیں، ذرا سا بگڑے سمندر تو بستیاں اڑ جائیں، بس احترام میں پنجرے کے پر سمیٹے ہوں، بس احترام میں پنجرے کے پر سمیٹے ہوں، جو پر پسار دوں پنجرے کی تیلیاں اڑ جائیں، جو پر پسار دوں پنجرے کی تیلیاں اڑ جائیں۔ بڑے بڑوں کی حقیقت چھپائے ہے دریا، بڑے بڑوں کی حقیقت چھپائے ہے دریا، زباں جو کھول دے اپنی تو دھجیاں اڑ جائیں، زباں جو کھول دے اپنی تو دھجیاں اڑ جائیں۔ وہ بچپنے وہ جوانی کے دن گئے ایسے، وہ بچپنے وہ جوانی کے دن گئے ایسے کہ جیسے بچوں کے ہاتھوں سے تتلیاں اڑ جائیں، کہ جیسے بچوں کے ہاتھوں سے تتلیاں اڑ جائیں۔ برے دنوں میں سبھی دوست ایسے روٹ گئے، برے دنوں میں سبھی دوست ایسے روٹ گئے، خزاں میں جس طرح پیڑوں سے پتیاں اڑ جائیں، خزاں میں جس طرح پیڑوں سے پتیاں اڑ جائیں۔ ہر ایک موڑ پر رستے بدلتے رہتے ہیں، ہر ایک موڑ پر رستے بدلتے رہتے ہیں، عجیب لوگ ہیں چہرے بدلتے رہتے ہیں، عجیب لوگ ہیں چہرے بدلتے رہتے ہیں، جو تخت پر ہو اسی کے قریب ہو جائیں، جو تخت پر ہو اسی کے قریب ہو جائیں۔ مصاحبوں کے تو خیمے بدلتے رہتے ہیں، مصاحبوں کے تو خیمے بدلتے رہتے ہیں، ہم اس کی یاد میں بستر کی سلوٹوں کی قسم، ہم اس کی یاد میں بستر کی سلوٹوں کی قسم۔ نہ آئے نیند تو تکیے بدلتے رہتے ہیں، نہ آئے نیند تو تکیے بدلتے رہتے ہیں۔ اور تم اپنے درہم و دینار پر نہ اتراؤ، تم اپنے درہم و دینار پر نہ اتراؤ، ہر ایک دور میں سکے بدلتے رہتے ہیں، ہر ایک دور میں سکے بدلتے رہتے ہیں۔ ضرورتوں کے تحت میں خوش آمدی بن جاؤں، ضرورتوں کے تحت میں خوش آمدی بن جاؤں، پر افسران کے عہدے بدلتے رہتے ہیں، پر افسران کے عہدے بدلتے رہتے ہیں۔